أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. اب میں ان کے بعد جامعۃ الفاروق الاسلامیہ کے استاد شیخ محترم جناب ڈاکٹر الیاس محمد مکی صاحب سے گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں اور آپ کے مقالے کا عنوان ہے یہ اعتدال معنی و مفہوم اور تقاضے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین اما بعد. حضرات وقت بہت مختصر ہے اور میں بلا مبالغہ کسی دوسرے کا وقت بالکل نہیں لوں گا, بہت اختصار سے اپنی بات پیش کر کے اور ختم کر دوں گا اس لیے کہ مقالہ شاید چھپے. مقالے کا عنوان ہے اعتدال اہل السنہ والجماعہ کی بنیادی صفت. اعتدال و وسطیت کا معنی و مفہوم, جس مفہوم کی تعبیر ہم عربی زبان میں وسطیت سے کرتے ہیں اسی کی تعبیر اردو میں ہم اعتدال سے کرتے ہیں. وسطیت وسط سے مصدر صناعی ہے. لغوی طور پر وسط کا اطلاق دو معنوں پر ہوتا ہے, ایک کسی چیز کا وسط جو اس کے درمیان جو اس کے دونوں کناروں کے بیچ میں ہو. عربی لغت میں وسط کا یہ معنی اس طرح بیان کیا گیا ہے الوسط والجزء بین الطرفین. دو, وسط کا دوسرا معنی افضل و بہتر ہوتا ہے, اس لیے کہ کسی چیز کا وسط اس کے اطراف و اکناف کو لاحق ہونے والے عوارض و آفات سے محفوظ رہتا ہے. دونوں معانی کی وضاحت اور دونوں کے مابین ربط کو علامہ محمد طاہر عاشور نے اپنی تفسیر میں بہترین اسلوب میں بیان کیا ہے, اسے میں نے ذکر کیا ہے اور بعض دوسرے نصوص کو بھی ہم نے ذکر کرتے ہوئے دونوں معانی کو واضح کیا ہے. اور آخر میں اعتدال وسطیت کا مفہوم یہ میں نے ذکر کیا ہے, افراط و تفریط اور غلو و تقصیر سے بچتے ہوئے زندگی کے تمام معاملات میں معتدل و میانہ افضل و بہتر منہج و روش کو لازم پکڑنا. اس کے بعد اعتدال اہل السنہ والجماعہ کی بنیادی صفت. اعتدال و وسطیت اپنی اہمیت کے پیش نظر اہل السنہ والجماعہ کی بنیادی صفات میں سے ہیں. اس کو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں, اہل السنہ والجماعہ تمام فرق میں اعتدال و وسطیت والے ہیں جس طرح امت محمدیہ تمام امتوں میں اعتدال و وسطیت والی ہے. اور اس کے بعد میں نے مختلف چیزوں میں اہل السنہ والجماعہ کے اعتدال و وسطیت کو واضح کیا ہے, اس میں سے صرف ایک چیز بطور مثال ذکر کروں گا. علامہ عبدالعزیز المحمد السلمان اہل السنہ والجماعہ کے اعتدال و وسطیت کو قدر تفصیل سے بیان کیے ہیں اور انہیں سے ماخوذ تمام مثالیں ہیں. صرف ایک چیز یہاں میں بطور مثال ذکر کر رہا ہوں, اہل تعطیل جہمیہ و اہل تمثیل مشبہہ کے مابین اہل السنہ والجماعہ کے اعتدال و توسط کا سبب یہ ہے کہ معطلہ اللہ کی ساری صفات یا بعض صفات کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اللہ کی مقدس ذات ان صفات سے متصف نہیں ہو سکتی, تو یہ لوگ اہل السنہ والجماعہ کے بالمقابل حقیقت میں تقصیر و تفریط کے مرتکب ہیں. یہی تعطیل و نفی صفات جہمیہ کی اصل و بنیاد ہے اور مشبہہ اللہ کی تمام صفات یا بعض صفات کو مخلوق کی صفات کے مشابہ قرار دیتے ہیں, تو یہ لوگ اہل السنہ والجماعہ کے بالمقابل افراط و غلو اور حد سے تجاوز کے مرتکب ہیں. چنانچہ اہل السنہ والجماعہ دونوں فرقوں کے مابین اعتدال و وسطیت والے ہیں, چنانچہ یہ لوگ اللہ کے لیے ان ساری صفات کو ثابت کرتے ہیں
جنہیں خود اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے یا اس کے رسول نے اس کے لیے ثابت کیا ہے، لیکن بغیر تمثیل و تشبیہ کے اسی طرح مخلوق کی مشابہت سے یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو منزہ و مبرہ قرار دیتے ہیں، لیکن بغیر تعطیل و نفی صفات کے۔ اس طرح ان دونوں کے یہاں اللہ تعالیٰ کے لیے صفات کا اثبات اور صفات میں مخلوق کی مشابہت سے اسے منزہ و مبرہ قرار دینا دونوں پایا جاتا ہے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے لَيْسَ كَمِثْلِهِ شَيْءٌ، اس جیسی کوئی چیز نہیں، وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ، اور سننے اور دیکھنے والا ہے۔ نیز فرمان الٰہی قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدٌ اللَّهُ الصَّمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ، آپ کہہ دیجئے کہ وہ اللہ ایک ہی ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ اس سے کوئی پیدا ہوا، نہ وہ کسی سے پیدا ہوا، اور نہ کوئی اس کا ہمسر ہے۔ اس طرح سے اہل السنہ والجماعہ کے ہاں اعتدال اور وسطیت پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سارے مسلمانوں کو اعتدال و وسطیت کو اپنانے اور اسے برتنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔